صحابہ پورے ملک کے طرح کوٹ ادو میں بھی جشن عید المیلاد النبی روایتی جوش جذبے سے منایا جا رہا ہے۔ کوٹ ادو میونسپل کمیٹی دایا دین پناہ میں نعت خوانی کا مقابلہ رکھا گیا، جس میں تمام سرکاری اور نجی سکولز کے طلبہ اور طالبات نے بارگاہ عقیدت میں نعت خوانی کا مظاہرہ کیا۔ مزید جانیں گے نمائندہ تحریک ٹی وی فاروق خان سے۔ جی بالکل، ملک کے دوسرے شہروں کی طرح کوٹ ادو میں بھی جشن عید میلاد النبی روایتی جوش جذبے اور مذہبی عقیدت و احترام کے ساتھ منایا جا رہا ہے۔ اس حوالے سے میونسپل کمیٹی دائرہ دین پناہ میں نعت خوانی کے مقابلے کی ایک تقریب منعقد کی گئی، جس میں تمام سرکاری اور نجی سکول کے طلبہ نے بارگاہ عقیدت میں نعت کا نذرانہ پیش کیا۔ تقریب سے پہلے پوری میونسپل کمیٹی کو دلہن کی طرح سجایا گیا۔ تقریب میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں نذرانہ عقیدت پیش کرنے میں بچوں نے بڑھ چڑھ کر حصہ لیا۔ تقریب کے اختتام پر بچوں کو انعامات سے نوازا گیا۔ تقریب کے مہمان خصوصی میونسپل کمیٹی چیئرمین میاں احمد حسن، وائس چیئرمین ملک دور محمد ہنجرا، چیف آفیسر بلدیہ چودھری ارشد نے بچوں میں انعامات تقسیم کیے۔ جی بہت شکریہ، اپڈیٹ کر رہے تھے۔